देखिए, कैमरे की आंख से झूठ नहीं बोला जा सकता। मैं आपको कुछ भी कहूँ आप नहीं मानेंगे जब तक आपको कैमरा जो है वो ये देख ना ले। ठीक है, एक खबर आ गई आपके पास, लेकिन अगर वो खबर उसके बाद दुरुस्त हो गई है तो उसको दुरुस्त करना भी आपका काम है। आप ही को उस खबर को दुरुस्त करना चाहिए। सर्विसेज हॉस्पिटल में यकीनन पानी आया, और पानी जो बेसमेंट में है ख़ास तौर पर, वहाँ पर एक खिड़की खुली रहने से वो पानी जो है वो बेसमेंट के अंदर इकट्ठा हुआ। इसके ऊपर जो महकमाना बातचीत होगी वो तो होगी, बाद में देखेंगे। लेकिन उस खबर को मुझे अफसोस से ये कहना पड़ता है कि 4 बजे के बुलेटिन तक तकरीबन तमाम चैनल्स ने अपने बुलेटिन्स के अंदर उस खबर को दिखाया। ये नाइंसाफ़ी है। आप पहली वीडियो चलाएं जी, जिसके अंदर सर्विसेज हॉस्पिटल की वो एमरजेंसी भी शामिल है, जिसके अंदर ये है जी, ये सर्विसेज हॉस्पिटल की वो एमरजेंसी है जो आपके तमाम चैनल्स के मुताबिक पानी से भरी हुई है और पानी नहीं निकाला गया। ये इस वक्त एमरजेंसी और ये आज से 4 घंटे पहले की बात है। मैं आपको अभी जो है वो टाइमिंग के साथ भी मैं आपको गुजारिश करूंगी कि किस किस वक्त कहाँ से जो है वो पानी निकाल दिया गया था। और ये बाकायदा तौर पर एक पूरा चार्ट, एक डैशबोर्ड बन रहा है जिसको चीफ मिनिस्टर खुद मॉनिटर कर रही हैं। कौन कौन सी जगह पर, मैं ये बता ही देती हूँ पहले। ये अभी मेरे पास जो है वो शाम 4:40 तक की रिपोर्ट मेरे पास आ गई है जी। और ये मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इसके अंदर जो नबीहा रोड है उसके ऊपर जी ये 11:45 पे क्लियर हो चुका था। नाबिया रोड, ओके, नाबा, ओके, थैंक यू वेरी मच करेक्शन के लिए। जीपीओ जो है वो 9:12 पे सुबह क्लियर कर दिया गया था। रेलवे स्टेशन को 2:55 पे क्लियर कर दिया गया था। एक्सप्रेस रोड को जो है वो 2:50, मुझे प्लीज़ गुजारिश करने दें। उसके बाद जो कूपर रोड है वो 3 बजे क्लियर कर दी गई थी। शाह जमाल जो है 11:06 पे क्लियर कर दिया गया था। चबुर्जी चौक जो है उसको 4:40 पे, अभी जब ये रिपोर्ट आई है तो चबुर्जी चौक जो है वो क्लियर कर दिया गया है। लिटन रोड जो है वो उसके ऊपर काम जारी है। जो चौक करतबा है मजंग वाला वो 2:15 के ऊपर उसको क्लियर कर दिया गया था। कजाफी स्टेडियम पे काम जारी है। जो टिक्का चौक है जौहर टाउन का 2:56 पे क्लियर। तो ये पूरा एक रिपोर्ट है जो मैं आपके साथ इंशाल्लाह शेयर भी करूँगी, ताकि मेरे बताने की बजाय जो आपके पास फैक्ट्स हैं वो मौजूद हों। सो मेरी गुजारिश ये है कि जो यकीनन जहाँ पानी खड़ा हुआ, ये मुख्तलिफ सड़कें, अब मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। ये मुख्तलिफ सड़कें हैं जो आप देखेंगे। ये आबिद मार्केट है जी, चलाएँ ये आबिद मार्केट, ये देख लें कि इसके ऊपर जो है वो पानी हमेशा, आबिद मार्केट मशहूर ज़माना है कि वहाँ पर किस तरह से पानी खड़ा होता है। और ये सारा अमला वासा का अमला है, और ये भी शायद पंजाब की तारीख़ में किसी चीफ सेक्रेटरी को इस तरह से 9:30 बजे सड़कों पे खड़े हुए किसी ने नहीं देखा। जो इस मरीम नवाज शरीफ साहिबा की पंजाब हुकूमत ने, चीफ सेक्रेटरी साहब भी जो है वो दफ्तर में नहीं बैठे हुए थे, वो भी सर्विसेज हॉस्पिटल में पहुंचे हुए थे। ये सक्शन सेंट जो इनके पंप्स हैं वो लगे हुए हैं। अगली जो मुख्तलिफ फुटेजेस है, ये ऐवान इकबाल की फुटेज है, ये आप मुलाजा फरमा रहे हैं। तो मेरे कहने की बात नहीं है, बात यह है कि हम आपके साथ जो रीसेंट और जो असल सूरत हाल है वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो बराए मेहरबानी जो सूरत हाल सच है जो आपको भिजवाई जा रही है उसको बराए मेहरबानी दिखाना आपका जो है वो फ़र्ज़ होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि चंद घंटों के अंदर जो है वो इस पानी को क्लियर किया गया है। अफसोस की बात यह है कि ये वो लोग इसके ऊपर, सोशल मीडिया आपको पता है उसका एक तरीक़ाकार, एक तुर्रा इम्तियाज़ है कि उन्होंने हर चीज़ के ऊपर एक तो प्रोपेगेंडा सेल चलाना होता है। बड़े बड़े वो अपने आप को जो सहाफ़ी कहते हैं, जो प्रोपेगेंडा सेल के मेंबर हैं, वो पुरानी फुटेजेस भी निकाल कर, अब चीफ मिनिस्टर साहिबा की एक 1 जुलाई की फुटेज है जिसके अंदर उन्होंने ये फुटेजेस आप साथ साथ देखते जा रहे हैं। 1 जुलाई का एक फुटेज है जिसमें बारिश हुई थी और चीफ मिनिस्टर साहिबा इस्लामाबाद से वापस आ रही थी, वो सीधी जो है वो चली गई थी चेक करने के लिए पानी को। उस फुटेज को आज की फुटेज बनाकर जो है वो सोशल मीडिया पर डाला गया है और उसके ऊपर एक तूफ़ान बदतमीज़ी जो बरपा है वो होता ही है। लेकिन ये उनके लिए शर्म से डूब मरने का मुकाम है कि उनको जो उनके पास रीसेंट आज की फुटेज है, ऐसा कोई क्रिटिसिज्म नहीं है जो वो कर सके, इसलिए उनको पुरानी फुटेजेस को इस्तेमाल करना पड़ रहा है। दूसरी बात यह है कि ये बातें वो कर रहे हैं जिनके पास पिछले 11 साल से एक सूबे में हुकूमत है। मैं पूछना चाहती हूँ कि वो प्रोपेगेंडा सेल के अलमशहूर जो अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं, उन्होंने आज की खैबर पख्तूनख्वा की फुटेजेस देखी हैं? मैं नहीं करना चाहती। देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में भी हमारे लोग हैं,
خیبر پختونخوا میں بھی اگر جو ہے ہسپتال ڈوبے ہوئے ہیں، اگر وہاں پر ابھی بھی جو پیشنٹس کو لے جانے کے لیے یا میتوں کو لے جانے کے لیے لوگوں کو بڑے بڑے پتھروں کے اوپر سے جو ہے وہ چار پہیاں لے جانی پڑتی ہیں، اور وہ کرٹیسزم کر رہے ہیں جنہوں نے اپنے دور حکومت میں یہاں ایک ٹوٹ بٹوٹ رکھا ہوا تھا، اور وہ ٹوٹ بٹوٹ جو ہے اس کو یہ بھی سمجھ نہیں آتی تھی کہ ادھر سے آواز آتی ہے ایئرپورٹ لگا کے، یہ ادھر سے بھی آتی ہے یا دونوں میں سے آئے گی۔ تو یہ جو مریم نواز شریف صاحبہ کا خوف ہے، جو ان سے تکلیف ہے، وہ بہت سارے لوگ اب تو خیر اس کو بیان بھی کرتے ہیں۔ میں کوئی سیاسی بات نہ کرتی اگر یہ اس ایک آفت کے اوپر بھی سیاست نہ کی جاتی۔ اب مجھے یاد کرانا پڑے گا، ڈینگی آیا تھا تو ایک بہت بہادر امت مسلمہ کا ایک لیڈر جو ہے وہ پہاڑوں پہ چڑھ گیا تھا، اور اس کو پتہ نہیں وہ ٹوٹکوں سے بتایا گیا تھا یا کس نے کہا تھا کہ تم تبھی بچو گے اگر تم پہاڑوں پہ چڑھ جاؤ، تو وہ مر گئے تھے خیبر پختونخوا کے لوگ۔ ان کو ڈینگی جو ہے وہ ڈینگی سے ہلاکتیں ہو رہی تھی، وہ پہاڑ سے نیچے نہیں اترا تھا۔ اور اس وقت بھی خادم اعلیٰ پنجاب جو اس وقت وزیر اعظم پاکستان ہے، اس وقت شہباز شریف صاحب کی حکومت نے ہی خیبر پختونخوا کے لوگوں کو اپنے فیلڈ ہاسپٹل بھیجے تھے، وہاں جا کر فیلڈ ہاسپٹلز نے وہاں پر خیبر پختونخوا کے لوگوں کی خدمت کی تھی۔ لیکن بات یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت کے اندر کوئی غلط کام ہو، کہیں پر اگر جو ہے کوئی کمی کوتاہی ہے، ہم اس کو سننے کے لیے، اس کو ایڈریس کرنے کے لیے بیٹھے ہیں۔ ہم کوئی خدائی دعویٰ نہیں کر رہے ہیں، لیکن جو کام ہو رہا ہے اس کو اکنالج بھی ہونا چاہیے۔ اور اس لیے مجھے آج یہ تصاویر آپ کو دکھانی پڑی، اور یہ تصاویر صرف لاہور کی نہیں ہیں، یہ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں۔ یہ تصاویر پورے پنجاب کے مختلف حصوں کی ہے، اس میں نارووال بھی ہے، اس میں قصور بھی ہے، اس میں شکر گڑھ بھی ہے، اس میں راول پنڈی بھی ہے۔ سو تمام تر شہروں کے اندر سے جو رپورٹس ہیں وہ چیف منسٹر صاحبہ کے پاس پہنچ رہی ہیں، اور چیف منسٹر صاحبہ جو ہے وہ اس کو خود مانیٹر کر رہی ہیں۔ اور یہ تکلیف دہ بات ہے میرے لیے، مجھے یہ بتاتے ہوئے بہت تکلیف ہو رہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں پچھلے 3 دن کی بارشوں میں 24 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ یہ بہت تکلیف دہ بات ہے ہمارے لیے کہ وہ جو ہمارے بھائی ہیں، جو بہنیں تھیں یا بچے تھے، جو بھی لوگ ہلاک ہوئے ہیں، ان کو وہ قدرتی آفت کی نظر ہوئے ہیں۔ ہم تو سیاست نہیں کر رہے، ہم تو اس کے اوپر جو ہے وہ بدتمیزی نہیں کر رہے، ہم تو اب بھی کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کو بھی اگر سیکھنا ہے، اگر ان کو کہیں مدد چاہیے تو وہ چیف منسٹر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کو بھی اپنے لوگ سمجھتی ہیں، وہاں پر جس بھی چیز کی ضرورت ہو مریم نواز شریف صاحبہ وہ بھی دینے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن بات یہ ہے، بات وہ کرے جس کا خود کا دامن صاف ہو۔ آپ نے پچھلے 11 سال میں ایک صوبے میں حکومت کرنے کے بعد نااہلی، نالائکی، اور اب بھی کیا ہے، کوئی آپ ڈھنگ کا پروجیکٹ نہیں دیکھیں گے، کوئی آپ بات نہیں دیکھیں گے، صرف اور صرف جو ہے بدتمیزی اور دھمکی پہ بات ہوگی۔ جو بارشوں کی اب مزید بارشوں کی پیشن گوئی ہے، اس کے اوپر پی ڈی ایم اے نے بھی اپنا الرٹ جاری کیا ہے، جس کے اندر ہم گزارش کر رہے ہیں کہ غیر ضروری طور پر جو ہے وہ گھروں سے نہ نکلا جائے۔ جو بچے ہیں ان کو نشیبی علاقوں میں پانی اگر جمع ہوتا ہے ان کو اس سے دور رکھا جائے۔ جو الیکٹرک جو آلات ہیں یا جو کھمبے ہیں یا تارے ہیں، ان سے جو ہے وہ تمام لوگوں کو فاصلہ اختیار کرنا چاہیے، تاکہ کوئی ایسا واقعہ نہ ہو جس کے اوپر جو ہے وہ تکلیف ہو۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک جماعت جو ہے جس نے ہمیشہ ہر چیز پہ سیاست کی، پاکستان کے خلاف ہر چیز کے اوپر جو ہے وہ ان کو کانسپریسی کرنی ہوتی ہے، اور یہ بارش کے پانی کے اوپر بھی وہ سیاست کرنے سے جو ہے وہ نہیں چوکے۔ اور یہ مذاق نہیں ہے کہ 7 گھنٹوں کی بارش، مسلسل بارش کے بعد صرف 2 سے 2.5 گھنٹے کے اندر جو ہے میجورٹی علاقہ کلیئر کر دیا جائے، یہ مذاق نہیں ہوتا۔ اور اس کو میں آپ سے صرف اتنی گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ جو بارشوں کا پانی ہے یہ بھی پہلی دفعہ پنجاب کے اندر ہوا ہے۔ وہ ذرا اگر آپ پنجاب کی وہ سیف سٹی کی جو بچی بریف کر رہی ہے وہ ذرا فوٹیج چلائیں کہ سیف سٹی کے کیمروں کے ساتھ پہلی دفعہ جو بارش کا پانی کہاں کہاں کھڑا ہے اور اس کو کس کس طرح سے جو ہے وہ کہاں اس کو رپورٹ کیا گیا، اور یہ کیمرے جو ہیں ان کے ساتھ مکمل طور پر سرویلنس جو ہے وہ کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری تمام ٹریفک پولیس، ہمارے باقی جو ادارے ہیں ان کے لوگ، ہماری اس وقت جتنی روڈز ہیں ان کو کلیئر کرنے کے لیے جو انٹرا سٹی یا جو دوسرے شہروں سے جو ملانے والی سڑکیں ہیں، تمام سڑکوں کے اوپر بھی جو ہے وہ پانی کو کلیئر کیا جا رہا ہے تاکہ جو ٹریفک کا بہاؤ ہے اس کو بہتر کیا جا سکے۔
اور ابھی بھی مجھے یہ کہتے ہوئے بہت خوشی ہے کہ الحمدللہ ایک لاہور کا بہت بڑا حصہ اور پنجاب کا جو ہے وہ تقریباً بہت سارا حصہ جو ہے وہ ہم مریم نواز شریف صاحبہ کی زیر قیادت ان کے ایک ایک لمحے کی رپورٹ جو ہے وہ لے رہی ہیں، اور مجھ سمیت انہوں نے یہ مجھے حکم کیا کہ چونکہ شاید میری غلطی ہے کہ میں میڈیا تک یہ تمام فوٹیجز جو پورا لاہور دیکھ رہا ہے، لوگ خود رپورٹ کر رہے ہیں، ابھی اس میں بہت ساری فوٹیجز ایسی ہے جو عام لوگوں نے بنائی ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں میں مینار پاکستان کے پاس جاتا گنج بخش کی جو ہے وہ یہ عام لوگ خود ویڈیوز بنا کے بھیج رہے ہیں، لیکن وہ میڈیا کو چونکہ شاید نظر نہیں آیا، ان کو نہیں پہنچی، تو میرا فرض ہے کہ میں آپ تک یہ تمام ویڈیوز، یہ تمام فیکٹس جو ہے وہ پہنچاؤں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ DHA کے علاقے یا کچھ جو ایسی کالونیز یا ایسی جگہ ہیں جو پنجاب حکومت کے زیر انتظام نہیں ہیں، وہاں کی فوٹیجز لگا کر جو ہے وہ بہت سارے پروپیگنڈا سیل کے صحافی جو ہیں وہ مشہور ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، تو برائے مہربانی مطلب آپ نام صحافی کا استعمال کرتے ہیں تو اپنی معلومات کو کم از کم چیک تو کر لیا کریں بات کرنے سے پہلے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ اگر جو میں نے اسی لیے آپ کو سب کو تکلیف دی کہ اگر آپ کے پاس معلومات نہیں ہیں اور میرا فرض ہے کہ میں آپ کو معلومات دوں، اور وہ معلومات دینے کے لیے میں نے آپ کو گزارش کی ہے، سو مہربانی کر کے جو اپنی معلومات ہیں ان کو اپڈیٹ فرما لیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔